کیونکہ اللہ
مالک ایسی لکھاں کروڑا عیدہ تو سارے نصیب کر مالک بانی ہے جشن عزیز محترم حسن عباس مالک انہوں سلامت رکھن جی مولوی صاحب کا سایہ سارے سرا تو مالک ایسے ہوتے ہیں علماء حق خوش قسمت والی پورا لو کہ بادشاہ تمہیں ایڈا عظیم تحفہ دیتا ہے تو میں بابا جی مقابلے کے قصیدہ پڑھے ہیں چلو تمہوں اپنے ججز بنا کے تین شعبان جہاں میں قصیدہ پڑھے ہیں جی اپنے ججز بنا کے تمہوں اپنا سبق سنا لیے جی
میں بسم اللہ کریں جی امام زمانہ تم سلامت رکھن تسا جیندے رہو مالک کے ذکر نصیب کرا بڑا سونا سنیا تسا جڑے بندے ہاں حالے تک مینو داد نہیں دیتی بابا جی میرا دل ہے انہوں نے ملا رلا لی امام زمانہ تم سلامت رکھن جی تھی چلے ہو جی اس
परेशानी थी फजा बड़ी इज्जत की कसम चंद हजार चुप करके बैठे हुए हैं ईसाई बड़ा पादरी कौम के पासे देख रहे जवाब पेड़े नकल करी आ जाए بچا لو جا کے مزاج آشنا رہے
میں ضرور پڑھاں گا.
یعنی علی نو ایتھو منتا ہے ہو سکے تے پھر انصاف کریں کچھ بندے وچ چپ کر گئے تو ہم تے نہیں آکھیا سبحان اللہ اج تے سن دی رات ہے نا سر جاؤ تے دیکھو میرے پاس ایک کریم ہے کربلا جو خوش ہے تسا کیوں نہیں خوش ہو آؤ مالکہ دی خوشی دے وچ شامل ہو گئے عظیم عبادت کر کے شالا Yeah!